बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 मार्च बरोज़ बुध हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का तारीखी फैसला आ गया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह 90 रोज़ में इलेक्शन करवाने का हुक्म दे दिया, पंजाब में भी और खैबर पख्तूनख्वा में भी। मैंने आपको कल शाम ही बता दिया था कि ये फैसला जो कल शाम को सुनाना था वो आज तक क्यों उसको डिले किया गया था। मैंने कहा था कि इख्तिलाफी नोट होगा, अगर मुत्तफ़िक़ा फैसला होता तो वो उसी वक्त रात को सुना देते, चूँकि इख्तिलाफी नोट लिखना होता है, इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस फैसले को आज तक के लिए 11 बजे के लिए फैसला महफूज किया था। मैंने आपको ये भी कहा था कि सेक्शन 57 के तहत सदर पाकिस्तान ने जो अपना इख्तियार इस्तेमाल किया है वो आइन और कानून के मुताबिक है। पंजाब की हद तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डिक्लेयर कर दिया है कि सदर पाकिस्तान का जो 9 अप्रैल की तारीख देना आइन और कानून के बिल्कुल मुताबिक है, और साथ जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा है आइन की खिलाफ वर्जी करार दिया है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले में। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक ही फैसले में सारे के सारे जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको बांध के रख दिया है। अब इसके बाद हुकूमत के पास कोई भागने का, कोई फरार का रास्ता नहीं है। उसकी वजह यह है कि अब सिर्फ एक फोरम मौजूद है और वो है रिव्यू का। रिव्यू कैसे होगा, रिव्यू किन जजेस के पास लगेगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और मैं आपको बताऊंगा कि अब इस फैसले से ये भाग नहीं सकते, अब इलेक्शन होगा। जो इदारा इलेक्शन कमीशन की मुआवनत नहीं करेगा उस इदारे के खिलाफ कार्रवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तमाम इदारों को लाज़िम व मलजूम करार दे दिया है कि आपने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात की रोशनी में इलेक्शन कमीशन की के साथ आपने मुआवनत करनी है और ताउन करना है। 11 बजे फैसला सुनाना था और जो जजेज हैं वो 11:20 पे कमरा अदालत में तशरीफ़ लाए और सुप्रीम कोर्ट में जो 3-2 से फैसला आया। 5 रुकनी बेंच था और इंतहाई अफसोस है, एतजाज अहसन साहब ने भी इसके ऊपर बात की है अभी कुछ ही देर पहले, और मैंने भी ट्वीट किया था कि मुझे बतौर कानून के तालिब इल्म इस बात का दुख है कि इतना अहम आईनी मामला था, 90 दिन में इलेक्शन करवाना लाजिम व मलजूम था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हमारी कस्टोडियन है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की। इस लाजिम व मलजूम आईनी पॉइंट पर भी अगर जजेस इख्तलाफ कर सकते हैं, जजेस को पता था हुकूमती बदनीयती का, इन्होंने उस दिन तो इख्तलाफ नहीं किया था जिस दिन इमरान खान की जो समरी थी असम्बली तहलील की, उस दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसको उड़ा रही थी, उस दिन तो इख्तलाफ नहीं किया था। मतलब ये है कि ये इख्तलाफ आईनी मामले पर नहीं है, ये इख्तलाफ फिर वैसे ही है जैसा इल्ज़ाम चीफ जस्टिस साहब और उस बेंच पर लगाया जाता है नून लीग की जानिब से। ये तो फिर इंतहाई अफसोसनाक मामला हो गया। मुझे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो अपना जो आइन की पासदारी के हवाले से और आइन की तशरीह के हवाले से हर वक्त बात करते रहते हैं, मैं तो उनको सुप्रीम कोर्ट के जब वो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे तब से जानता हूं, जब उनका वकला के साथ मामला हुआ था। लेकिन उसके बावजूद इंतहाई अफसोस हुआ। एतजाज अहसन साहब ने भी कहा कि दुख इस बात का है कि सुप्रीम कोर्ट इस अहम पॉइंट पर मुनकसिम है, मुतफिका फैसला नहीं है, लेकिन यह फैसला सुप्रीम कोर्ट का आइन और कानून की रूह के मुताबिक है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने स्पीकर्स की जो दरखास्तें थी, स्पीकर पंजाब असम्बली और स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरखास्तें दायर की थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरखास्तें दायर की थी और एक आसखुद नोटिस था। दरखास्तें स्पीकर की, दोनों स्पीकर्स की दरखास्तों को मंजूर कर लिया 90 दिन में इलेक्शन का। सुप्रीम कोर्ट ने बेंच के अक्सर जजेस ने अक्सरियती फैसला था कि 90 दिन में इलेक्शन होना है और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मंदो खेल का इख्तलाफी नोट था। 90 रोज में इंतखाबात से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दरखास्तों को मंजूर कर लिया। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब खैबर पख्तूनख्वा इलेक्शन खुद नोटिस का जो महफूज फैसला था वो सुनाते हुए पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा स्पीकर्स की दरखास्तों को मंजूर किया। अदालत ने 90 रोज में इंतखाबात से मुतल्लिक दरखास्तें मंजूर की और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने कहा कि हमारे सामने असम्बलियों की तहलील के बाद तारीख का मामला आया। आइन आम इंतखाबात से मुतल्लिक वक्त मुकर्रर करता है जो 90 रोज का है, जिससे आगे नहीं जाया जा सकता। आइन आम इंतखाबात से मुतल्लिक वक्त मुकर्रर करता है। गवर्नर की मंजूरी ना होने पर पंजाब असम्बली 48 घंटों में तहलील हो गई। सुप्रीम कोर्ट में जो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली की जो सूरत हाल थी वो बिल्कुल मुख्तलिफ थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली, क्योंकि गवर्नर ने खुद दस्तखत किए थे, वहां गवर्नर बाउंड था आईनी तौर पर, उसकी कोई सवाबदीदी इख्तियार ही नहीं था। आइन के तहत उसको तारीख देने का वो पाबंद था। जब पंजाब की बात की जाती है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पंजाब में गवर्नर ने असम्बली की तहलील पर दस्तखत नहीं किए थे, वो जो आइन का एक तरीक़ाकार है या आइन में दिया हुआ वक्त है वो पूरा होने के बाद असम्बली तहलील हो गई। इस वजह से गवर्नर ने वहां पर तारीख नहीं देनी थी, वो सदर पाकिस्तान ने ही तारीख देनी थी।
سیکشن 57 کے تحت ہی تاریخ دینی تھی۔ الیکشن کمیشن کو معاونت کے لیے بلایا گیا تھا، الیکشن کمیشن نہیں آیا۔ صدر پاکستان نے پنجاب کی حد تک جو تاریخ دی ہے 9 اپریل کی، اس کو درست قرار دے دیا۔ پھر بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ اگر الیکشن کمیشن کو یہ لگتا ہے وہ جا کے صدر پاکستان سے مشاورت کر لیں، 1-2 دن آگے پیچھے، الیکشن 9 دن میں ہی ہوگا۔ تاریخ 2 دن، چونکہ 14 اپریل ہے آخری دن جو پنجاب میں الیکشن کا، اور 18 اپریل ہے آخری دن خیبر پختونخوا میں الیکشن کا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ 90 دن سے آگے نہیں جا سکتے، 1-2 دن تاریخ اوپر نیچے، 14 اپریل سے پہلے، جیسے 9 اپریل ہے آپ 10 اپریل کر سکتے ہیں، 11 اپریل کر سکتے ہیں، 12 اپریل کر سکتے ہیں، اور آگے سپریم کورٹ آف پاکستان نے حد لگا دی۔ سپریم کورٹ نے کہا پارلیمانی جمہوریت آئین کا سیلینٹ فیچر ہے، جمہوریت میں پارلیمانی نظام ایک اہم ستون ہے۔ ایسی صورتحال میں جو اگر اسمبلی تحلیل ہو جائے تو اس کا الیکشن وقت کے اندر ہونا یہ بیسک ریکوائرمنٹ ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا آئین کی۔ اگر گورنر اسمبلی تحلیل کرے تو تاریخ کا اعلان بھی وہ خود کرتا ہے۔ ایسی صورتحال میں خیبر پختونخوا اسمبلی میں ہوئی اور گورنر نے اسمبلی ختم کی۔ جب گورنر کی جانب سے اسمبلی تحلیل نہ کی ہو تو پھر مقررہ وقت میں الیکشن کروانا صدر پاکستان کی ذمہ داری ہے، اور خیبر پختونخوا کی حد تک گورنر انتخابات کی تاریخ کا فی الفور اعلان کرے الیکشن کمیشن سے مشاورت کر کے۔ الیکشن کمیشن ایکٹیولی گورنر اور صدر کے ساتھ ایڈوائس کا کردار ادا کرنے کا پابند ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا نے انتخابات کا اعلان نہ کر کے آئین کی کھلم کھلا خلاف ورزی کی ہے۔ اب یہ کہنے کے بعد گورنر تو ویسے فارغ ہو گیا، صدر نے 9 اپریل کو انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا، اس صورتحال میں الیکشن کمیشن نے اپنا کردار ادا نہیں کیا۔ اب الیکشن کمیشن صدر کے ساتھ مشاورت کرے اور جو فی الفور اس معاملے کو حل کرے۔ وفاق کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ انتخابات کرانے میں اپنا کردار ادا کرے۔ اب یہاں سے الیکشن کمیشن گورنر اور صدر کو پابند کر دیا، اب اگلی باری آگی وفاقی حکومت کی۔ شہباز حکومت کو کہا کہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنا کردار ادا کریں اور تمام جو سہولت ہے وہ فراہم کریں۔ 9 اپریل کو انتخابات ممکن نہیں تو مشاورت کے بعد پنجاب میں تاریخ آگے پیچھے 1-2 دن ہو سکتی ہے۔ الیکشن کمیشن کو جنرل الیکشن میں تمام سہولتیں، قائم مقام حکومتیں جو نگران حکومتیں، ان کو بھی حکم دے دیا کہ الیکشن کمیشن کو جنرل الیکشن میں تمام سہولتیں قائم مقام حکومتیں فراہم کریں گی۔ اور سپریم کورٹ میں جو اختلافی نوٹ تھا اس میں 2 ججز نے یہ کہا ہے کہ پہلے سے 2 درخواستیں موجود تھیں، پہلے سے موجود درخواستوں کو جلدی سننے کی کوشش کی گئی۔ ظہور الہی اور بے نظیر بھٹو کیس کے فیصلے اس بارے میں واضح ہیں، جب ایک درخواست موجود ہو تو پھر اس کیس میں جلدی نہ ہو۔ اور جو 7 ہائی کورٹس میں اس طرح کا کیس زیر سماعت تھا، 90 روز میں انتخابات کرانے کی درخواستیں مسترد کی جاتی ہیں، یہ اختلافی نوٹ تھا۔ سپریم کورٹ ایک اپیکس کورٹ ہے، اس کو ان معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ میں مداخلت جائز ہے، اور 90 دن میں الیکشن نہیں کروا رہے اور سارے جو ایک کھیل کھیل رہے ہیں آئین کے ساتھ، وہاں پر جو سپریم کورٹ کی مداخلت ہے وہ غیر آئینی ہے ان 2 ججز کے بقول۔ سپریم کورٹ کی ایسی مداخلت صوبائی خود مختاری میں مداخلت ہے۔ وفاقی حکومت سمیت تمام سپریم کورٹ نے کہا کہ 2 ججز نے اختلافی نوٹ میں کہ 23 فروری کو جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس اطہر من اللہ نے جو نوٹ دیا اس پر ہم مطمئن ہیں۔ ان 2 ججز کو بھی تو ساتھ کور کرنا تھا، بھلے ان کو ہٹا دیا گیا تھا اس بینچ سے، لیکن پھر بھی کیونکہ ساتھی تو ہیں۔ وفاقی حکومت نے، سپریم کورٹ نے کہا، چیف جسٹس امرتاز بندیال صاحب نے وفاقی حکومت سمیت تمام سٹیک ہولڈرز الیکشن کمیشن کی معاونت کریں، سیکیورٹی سمیت تمام سہولیات الیکشن کمیشن کو فراہم کی جائیں۔ سیکیورٹی ادارے جو محکمہ داخلہ نے کہا تھا سیکیورٹی نہیں دے سکتے، سپریم کورٹ نے ان کو ڈائریکٹ حکم دے دیا سیکیورٹی ادارے تمام سہولیات الیکشن کمیشن کو فراہم کریں، تمام متعلقہ ادارے الیکشن کمیشن کی مدد کریں۔ آرٹیکل 100 جو گورنر خیبر پختونخوا نے الیکشن کی تاریخ نہ کر کے اپنی آئینی ذمہ داری سے انحراف کیا، صدر مملکت کی جانب سے دی گئی تاریخ، انتخابات کی تاریخ پنجاب پر لاگو ہوگی، اور سپریم کورٹ نے خیبر پختونخوا میں صدر مملکت کی دی گئی تاریخ کا حکم کالعدم قرار دے دیا۔ اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ وفاقی حکومت سمیت تمام اسٹیک ہولڈرز الیکشن کمیشن کی معاونت کریں، سیکیورٹی سہولیات دیں۔ اور افسوس ہے جو اس پر اعتزاز احسن صاحب کی جانب سے جو کہا گیا تھا کہ افسوس ہے، اور وہ واقعی بڑے افسوس کی بات ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 90 دن میں جو الیکشن ہے وہ نہ ہو۔ ان کی جانب سے بیرسٹر علی ظفر صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد سب اس پر عمل کرنے کے پابند ہیں۔ سپریم کورٹ فیصلہ کے حوالے سے جو ہمارے آنریبل اعتزاز احسن صاحب ہیں
انہوں نے بھی تکلیف کا اظہار کیا، کہتے ہیں مجھے دکھ اس بات کا ہے، اور اس پر اعتزاز احسن صاحب نے کہا اکثریت کا فیصلہ درست اور خوش آئند ہے، الیکشن کمیشن اس معاملے میں بنیادی فیکٹر ہے، الیکشن کمیشن نے مشاورت بھی کرنا ہے، سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد عمل درآمد کرنا پڑے گا، 90 روز میں ہی الیکشن ہونے ہیں اور کسی کو معافی نہیں ملے گی۔ اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ یہ اب ادھر سے کان پکڑ لیں یا ادھر سے پکڑ لیں، الٹیمیٹلی ان کو الیکشن کی طرف جانا ہوگا۔ اب معاملہ اس طرح سے آ گیا کہ جو حکومت اور پی ڈی ایم کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہم نظر ثانی دائر کریں گے۔ اب نظر ثانی کس وجہ سے حیثیت نہیں ہے کہ نظر ثانی میں کوئی ان کو سٹے تو ملنا نہیں ہے، سٹے نہیں ملے گا تو یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، یہ کوئی ہائی کورٹ کا فیصلہ نہیں ہے، سپریم کورٹ کے بعد کوئی فورم ہی موجود نہیں ہے، سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف صرف نظر ثانی ہو سکتی ہے، نظر ثانی نہ اتنے جلدی دائر ہونی ہے، اور نظر ثانی بھی اسی 5 رکنی بینچ کے سامنے لگے گی، نظر ثانی کے لیے کوئی الگ سے بینچ نہیں بن سکتا، نہ یہ ہو سکتا ہے کہ یہ اکتوبر تک چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب کے جانے تک کا انتظار کریں، یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ سپریم کورٹ نے امیڈیٹلی حکم دیا ہے کہ آپ نے الیکشن کروانا ہے، ٹائم جو جسٹس منیب نے کہا تھا کہ گھڑی کی ٹک ٹک چل رہی ہے، آپ 90 دن میں الیکشن کرانے کے پابند ہیں، تو اس وجہ سے یہ آگے نہیں جا سکتے، یہ نظر ثانی کی بات کریں گے۔ اب الیکشن کمیشن کو بھی یہ بات سمجھ آ گئی ہے، گورنر کو بھی، تمام سیکیورٹی اداروں کو بھی، تمام جو نگران حکومتیں ان کو بھی، کہ سپریم کورٹ نے ہمیں الگ الگ ڈائریکٹلی جو ہے وہ ہمیں مخاطب کر کے کہا ہے کہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے اور آپ اپنی ذمہ داری نبھائیں۔ اس وجہ سے ان کی جانب سے جو بھی کیا جائے گا یہ معاملہ آگے سے آگے جائے گا۔ آج آئین کی فتح ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو آج فیصلہ دیا ہے اس پر عمل درآمد ہوگا۔ الٹیمیٹلی سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے یہ فیصلہ آیا ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کے اوپر عمل درآمد بھی ہوگا اور آئین کے مطابق، ہاں ٹھیک ہے، پھر اگر حکومت آئین کے خلاف جاتی ہے پھر سپریم کورٹ جانے اور حکومت جانے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔